آئیے شہرت نے جس کے قدم چومے ہیں، عزت اور مقبولیت جس کے ہونٹوں پر پھول کی طرح کھلی ہوئی ہے، وہ نام ہے الطاف ضیاء کا۔ میں ان سے گزارش کر رہا ہوں تشریف لائیں۔ جناب الطاف ضیاء، السلام علیکم۔ بھائی میرے آگے بہت خوبصورت مشاعرہ ہو رہا ہے۔ پچھلی مرتبہ بھی جب میں آیا تھا تو آپ نے بڑی محبت اس کے مجھے نوازا تھا۔ امید کرتا ہوں کہ میں آج بھی جب یہاں سے لوٹوں تو ڈھیر ساری محبتیں آپ کی میرے ساتھ ہوں۔ مطلب پیش کرتا ہوں دوستو، اس امید پر کہ آپ لوگ اسے پسند فرمائیں اور مجھے اپنی محبتوں سے نوازیں۔ سماج کے لیے شجر کی شاخ پر جب بھی سمر لہرانے لگتے ہیں سمر لہرانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر کبھی۔ بہت شکر ہو تو شعر حاضر کرتا ہوں۔ اگر واقعی میں نے آپ کے دل کی بات کہہ دی ہو تو میری آواز میں شریک ہو جائیے۔ سفر کی ساری الجھن تھکن میں بھول جاتا ہوں، گھر مسکانے لگتے ہیں میرے بچے مجھے جب دے، گھر مسکانے لگتے ہیں میرے بچے مجھے جب دے، گھر مسکانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی۔ بہت شکریہ دوستو۔ یہ مشاعرہ ولی کی بارگاہ میں منعقد کیا گیا ہے۔ ایک شعر آپ سب کی جانب سے، آپ سب کے حوالے سے نظر کرتا ہوں، حاضر کیجیے گا۔ سجر کی شاخ پر جبھی میں جب بھی دیکھتا ہوں اور سے روشن مجھے یاد آنے لگتے ہیں میرے اجداد کے چہرے، مجھے یاد آنے لگتے ہیں میرے اجداد کے چہرے۔ دوستو بہت ہی کنجوسی سے کام لے رہے ہیں آپ لوگ، بہت بڑا مجمع ہے یہ لیکن بہت چھوٹی سی آواز آ رہی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ پوری طریقے سے آپ شرکت کریں تاکہ یہ مشاعرہ لگے۔ میرے محترم انور جلال پوری صاحب نے جو بھی جملے میرے لیے کہے ہیں یہ میرے لیے دعا ہے۔ میں انہیں کے حوالے سے یہ شعر آپ کی عنایت پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کیجیے گا۔ ضمیر و ظرف کی سوداگری کرنے میں جب نکلوں، ضمیر
میں آپ ہی میرے قدم رک جانے لگتے ہیں تو اپنے آپ ہی میرے قدم رک جانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر کبھی. اب دوستو اب یہاں سے جو دو تین شعر ہیں میں چاہوں گا کہ بھرپور طریقے سے اپنی محبتوں کا اظہار کریں. پیش کرتا ہوں یہ شعر, ملاحظہ کیجیے گا, میرے کچھ نوجوان دوست بھی یہاں موجود ہیں ان کے لیے شعر پڑھتا ہوں. اگر اس شعر پر بھی خاموش ہو گئے تو مجھے شک ہو جائے گا آپ لوگوں پر. میرے دائیں بائیں بھی کچھ لوگ موجود ہیں, میں چاہوں گا کہ یہ بھی شعر سنے گا دوستو. میں جب ان کی گلی سے آئینہ بن کر گزرتا ہوں, میں جب ان کی گلی سے آئینہ بن کر گزرتا ہوں وہ مجھ کو دور ہی سے دیکھ کر شرمانے لگتے ہیں, وہ مجھ کو دور ہی سے دیکھ کر شرمانے لگتے ہیں, وہ مجھ کو دور ہی سے دیکھ کر شرمانے لگتے ہیں شجر کی شاخ. دوستو آپ نے ٹیلی ویژن پر اخباروں کے ذریعے آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ایک سچائی پیش کرتا ہوں دوستو, اگر واقعی یہ سچ ہے تو اس کی تائید ہونی چاہیے. پیش کرتا ہوں ایک شعر, اگر کوئی بھی بندہ خاموش رہا تو میں اپنی جگہ لے لوں گا. اگر شعر سچا اور اچھا ہے تو مجھے معلوم ہونا چاہیے. دوستو پیش کرتا ہوں شعر, ملاحظہ کیجیے گا. وہ قاتل ہے ہمارے اور ہم مقتول ہیں لیکن, وہ قاتل ہے ہمارے اور ہم مقتول ہیں لیکن انہیں انعام ملتا ہے ہمیں جرمانے لگتے ہیں, انہیں انعام ملتا ہے ہمیں جرمانے ہمیں جرمانے لگتے ہیں شجر کی شاخ پر جبھی. اور دوستو یہ غزل کا یہ آخری شعر آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. بلندی پر پہنچنے کی ہوس بھی خوب ہوتی ہے, وہ پر پھیلانے لگتے ہیں, دیکھیے دوستو جس طریقے سے آپ نے مجھے بلایا ہے, اگر اتنی آواز ہے شعر مکمل ہونے کے بعد بھی آ جائے تو مزہ آ جائے. میں حاضر کرتا ہوں دوستو ایک غزل اور دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کتنا سننا چاہتے ہیں. مطلب پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا دوستو, جہاں جہاں لوگ موجود ہیں مطلب سماعت کیجیے گا. یا تو یہ جگہ وہ ہے جو بازار نہیں ہے, اگر مجھے معلوم ہوتا تو میں یہیں سے شروع کرتا. بہرحال آپ کا شکریہ, آپ نے جیسا بھی سنا اس غزل کو سنیے گا دوستو. یا تو یہ جگہ وہ ہے جو بازار نہیں ہے, یا تو یہ جگہ وہ ہے جو بازار نہیں ہے, بازار نہیں ہے, بازار نہیں ہے, یا میرا یہاں کوئی خریدار نہیں ہے, یا میرا یہاں کوئی خریدار نہیں ہے, لوگ کھڑے ہیں ان کی نظر کرتا ہوں یہ شعر, ملاحظہ کیجیے. کیوں دور ہو مجھ سے
میرے نزدیک تو آؤ. سنے گا دوست نہیں ہے ہاتھوں میں میرے پھول ہے تلوار نہیں ہے ہاتھوں میں میرے پھول ہے تلوار نہیں ہے یا تو یہ جگہ وہ ہے جو بازار نہیں ہے. اور دوستو بہت ہی ذمہ داری سے ایک شعر حاضر کرتا ہوں, آپ لوگ بھی اپنی ذمہ داری نبھائیں. پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. کردار کو کپڑوں میں چھپا رکھا ہے تو نے, سنیے دوستو, کردار کو کپڑوں میں چھپا رکھا ہے تو نے کپڑوں کی طرح تو تیرا کردار نہیں ہے کپڑوں کی طرح تو تیرا کردار نہیں ہے یا تو یہ جگہ وہ ہے جو بازار نہیں. بہت ہی محترم اور مستند شعراء اکرام موجود ہیں. میرے بہت ہی محترم ڈاکٹر راحت اندوری صاحب یہاں موجود ہیں, ان کے حوالے سے یہ شعر حاضر کرتا ہوں. دوستو شریک ہو جائیے اس شعر میں. اس قوم کی تقدیر میں منزل تو ہے لیکن افسوس کوئی قافلہ سالار نہیں ہے افسوس کوئی قافلہ سالار نہیں ہے یا تو یہ جگہ وہ ہے جو بازار نہیں ہے. اور اس غزل کا یہ آخری شعر پڑھ کے میں اپنی جگہ لے لوں گا. پیش کرتا ہوں فرحت بھائی, دیکھیے گا, آج کرتا ہوں یہ شعر بطور خاص, ملاحظہ کیجیے گا یہ آخری شعر. ایک بار اجڑ جائے تو پھر بسنا ہے مشکل, سنے دوستو, ایک بار اجڑ جائے تو پھر بسنا ہے مشکل یہ دل ہے میرا دل کا دربار نہیں ہے آپ لوگ غلط سمت جا رہے ہیں, یہ غزل کا ماحول ہے, غزل سنے گا ٹھیک ہے. میں نیا گیت سناتا ہوں, لیکن جتنا شور آپ نے میرے جانے پر مچایا ہے میں چاہتا ہوں کہ گیت پر بھی ہونا چاہیے, ایک بہت ہی بھرپور ماحول بننا چاہیے. دوستو پیش کرتا ہوں ایک بند پڑھ کے دیکھتا ہوں آپ لوگ کس طریقے سے سنتے ہیں, ملاحظہ کیجیے گا. تیری میری تیری میری پریم کہانی تیری میری پریم کہانی ایک دن ہوگی عام جانم تجھے زنا دوستو ایک بار تالی بجا کے بتائیں تو پھولوں کی شہزادی ہے تو پھولوں کی شہزادی ہے میں تیرا گلفام جانم تجھے سلام جانم تجھے سلام تیری میری پریم کہانی ایک دن ہوگی عام جانم تجھے سلام جانم تجھے سلام. دوستو یہ کاوش مولوی کا جادو ہے جو آپ کے ذہنوں پر طاری ہے. پیش کرتا ہوں پہلا بند اور آپ سبھی حضرات کی محبتیں چاہتا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. تیرے قدموں کی آہٹ میں جانے کیسا جادو ہے تیرے قدموں کی آہٹ میں جانے
جادو ہے، ہر کوئی بے قابو ہے، ہر کوئی بے قابو ہے، باتوں میں سنگیت کی لے ہے، سانسوں میں ایک خوشبو ہے، باتوں میں سنگیت کی لے ہے، سانسوں میں ایک خوشبو ہے، سانسوں میں ایک خوشبو ہے، تو جس محفل میں آ جائے مجھ جائے پہرام، جانم تجھے سلام، جانم تجھے سلام، تیری میری پریم کہانی ایک دن ہوگی عام، جانم تجھے سلام، جانم تجھے سلام۔ بہت شکر، آپ نے بہت ہی اچھا سنا۔ ایک بند یہ بھی پڑھتا ہوں دوستوں، ملاحظہ کیجیے گا، جانم تجھے سلام، جانم تجھے سلام، میرا وعدہ۔ دوستوں ایک گزارش آپ سے یہ ہے کہ گیت میں پڑھ رہا ہوں، آپ ادھر ادھر نہ دیکھیں، صرف میری طرف دیکھیں۔ پیش کرتا ہوں یہ بند آپ کی نظر کا، ملاحظہ کریں، میرا وعدہ ہے یہ تجھ سے اپنا تجھے بناؤں گا، تجھ کو اڑا لے جاؤں گا، تجھ کو اڑا لے جاؤں گا، میرا وعدہ ہے یہ تجھ سے اپنا تجھے بناؤں گا، تجھ کو اڑا لے جاؤں گا، تجھ کو اڑا لے جاؤں گا، تیرے لیے میں دنیا کی ہر مشکل سے لڑ جاؤں گا، اپنا تجھے بناؤں گا، اپنا تجھے بناؤں گا، تو میرے من کی رانا ہے، تو میرے من کی رانا ہے، میں تیرا گھن شام، جانم تجھے سلام، جانم تجھے سلام۔ اور دوستو اردو کے حوالے سے یہ بند بھی حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ کیجیے گا، تو ہی میرے، کیوں بات کر رہے ہیں آپ، بند سنیے گا بھائی، پیش کرتا ہوں یہ بند، ملاحظہ کیجیے گا، تو ہی میرے مصروں میں ہے، تو ہی میرے شعروں میں، کیا کہنے، تو ہی میری غزلوں میں، تو ہی میری غزلوں میں، تو ہی میرے گیتوں میں ہے، تو ہی میری نظموں میں، تو میری آوازوں میں، تو میری آوازوں میں، آ جا تجھ پر لکھوں ربائی بن کر میں خیام، جانم تجھے سلام، جانم تجھے سلام، تیری میری پریم کہانی ایک دن ہوگی عام، جانم تجھے سلام، جانم تجھے سلام۔ اور یہ آخری بند، ایک ایک لفظ میں آپ کی شرکت، ملاحظہ کیجیے گا، تیری یادوں، تیری یادوں کی دھوپوں میں ہر پل جلتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، ایک تیرے دیدار کی خاطر آنکھیں ملتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، اپنی ہتھیلی پر لکھ دے الطاف ضیاء کا نام، جانم۔ تیری یادوں، تیری یادوں کی دھوپوں میں ہر پل جلتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، ایک تیرے دیدار کی خاطر آنکھیں ملتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، اور مچلتا رہتا ہوں، اپنی ہتھیلی پر لکھ دے الطاف ضیاء کا نام۔
جانم تجھے زنا